बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू करते हैं। तो बिल्कुल खुलासा ये था कि शुरू और आखिर की सूरह कहफ की 10 आयतों के बाद हमारे पास दरमियान में 90 आयतें थी जिनको हमने समझना था। तो हमने उसमें ये समझा था कि इन 90 आयतों में इस सूरह कहफ के अंदर 5 किस्से बयान किए गए हैं, जिसमें से पहला किस्सा असहाबुल कहफ का किस्सा है। थीम यह है पूरी सूरत की कि शुरू और आखिर की 10 आयतों में कुछ 5 अहम तरीन चीजें हमें समझा दी और दरमियान के 5 किस्सों के जरिए से 5 अहम तरीन चीजें और समझा दी। इसमें से जो पहला किस्सा था असहाबुल कहफ का, उस किस्से के अंदर हमने समझा था कि हमें इस किस्से के जरिए से बताया जा रहा है कि देखो, ईमान को भी चैलेंजेस आते हैं, दीन के एतबार से भी ईमान वालों को चैलेंजेस आते हैं। जैसे कि इन चंद नौजवानों को आए थे, लेकिन इन्होंने एक इस्तेकामत के साथ, समझदारी के साथ, इन्होंने अल्लाह पर एतमाद के साथ, रुजू इल्लाह के साथ और इन और कुर्बानी के साथ इन तमाम चैलेंजेस को पूरा किया। और एक बहुत बड़ी चीज जो सूरत का दूसरा रुकू हमें इस किस्से का अगला हिस्सा हमें समझा रहा था, कि जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म भी किया गया था, और उससे हमने ये समझा था कि अगर हमें अपने ईमान की हिफाजत करनी है तो हमारे लिए बहुत जरूरी है कि हम ऐसे लोगों का साथ इख्तियार करें, या ऐसे लोगों को अपने सोशल सर्कल में हम ज्यादा से ज्यादा बढ़ाएं जिनकी तरजीह दीन और आखिरत, और जिनके साथ बैठकर, मिलकर, उठकर, मशवरा करके हमें बार बार अल्लाह याद आते रहे, आखिरत याद आते रहे, ताकि जो ये गफलत का फैक्टर है ना, कि हम अपनी दुनियावी एक्टिविटीज में, मसरूफियात में, फिक्रों में हम इस कदर मसरूफ हो चुके हों कि हमें आखिरत और हमें दीन की परवाह ही ना रहे, उस फेज से हम महफूज हो जाएंगे। ठीक है। अब ये दूसरा किस्सा है। इसमें इस किस्से में अरबी में हम इसको नाम देते हैं साहिबुल जन्नतैन। जन्ना बाग को कहते हैं, जन्नतैन दो बाग। ठीक है। और ये जिस यानी जमाने में कुरान करीम नाजिल हो रहा था ना, तो अरब के सहराई लोगों के लिए एक बाग का तस्वुर वैसे ही बड़ा खूबसूरत था, है ना। और फिर किसी के बाद एक नहीं, दो दो बाग हो। और फिर उस जमाने के एतबार से हम इंशाल्लाह आयतों में देखते हैं कि उस बाग की जो स्पेसिफिकेशन बताई गई ना, कि किस किस्म का था, कि इंतहाई ज्यादा खूबसूरत, इंतहाई ज्यादा बेहतरीन था। अभी हम इसको देखते हैं। और फिर असल में ये बताया गया है कि ये शख्स गोया कि अपने जमाने के पीक पर था। जो चीज भी किसी इंसान के पास वो अच्छी और बेहतरीन मौजूद हो सकती थी, सब इसके पास थी। किस्सा दिलचस्प उस वक्त होता है जब इसके एक दोस्त से कुरान करीम जिक्र करता है कि इनकी कन्वर्सेशन हुई, एक मुकालमा हो, है ना। और वो दोस्त ईमान वाला है, आखिरत पे यकीन रखता है। और ये शख्स, उसकी गुफ्तगू से हमें अंदाजा होता है कि ये आखिरत या खुदा या मजहब, किसी भी किस्म के मजहब को नहीं मानता। इसकी गुफ्तगू से अंदाजा होता है। वो दोस्त उसे वॉर्न भी करता है, समझाता भी है, अल्लाह की तरफ मुतवज्जो भी करता है, लेकिन किस्से की जो बनावट है उसे पता चलता है ये कोई तवज्जो नहीं देता है। और फिर आखिर में इसके अंजाम के बारे में कुरान करीम गुफ्तगू करता है। तो हमने दो सवालों के बारे में सोचना है। नंबर एक, कि इस किस्से के जरिए से हमें क्या समझाया जा रहा है। नंबर दो, अगर हमें किसी किस्म के फितने से आगाह किया जा रहा है, तो फिर किस्से के बाद जो आयतें हैं वो हमें उसका हल कैसे बताती हैं, वो हमें इसको सही करने का तरीका क्या बताती है। ठीक है। तो मुख्तसर इसको देखते हैं कि हमने एक स्लाइड में भी लिखा हुआ है कि एक शख्स को अल्लाह ने बहुत मालो दौलत अता किया, बागात, फसलें, नहरों का तज़किरा किया कुरान करीम ने, नौकर चाकर, औलाद, खानदान, कबीला, लेकिन वो शिर्क में मुब्तला हो गया। अब ये भी आप लोगों से मुझे पूछना है कि शिर्क किस किस्म का था। ठीक है। और आखिरत का उसने इनकार कर दिया, और अपने दोस्त से गुफ्तगू करते हुए जो कुरान ने जिक्र की, उसने वाज़ेह तौर पे इन तमाम बातों को झुटला दिया। और वो कह रहा था कि जो कुछ भी मेरे पास है, मैं स्किल्ड हूँ, मैं बड़ा मतलब जीनियस हूँ, इंटेलिजेंट हूँ, ये तो मेरी अपनी मेहनत है। बिलफर्ज कोई आखिरत नाम की चीज भी होगी, बिलफर्ज, तो उस दुनिया में मैं अच्छा ही हूँ, अभी भी मैं अच्छा हूँ, तो मैं हूँ ही जीनियस, मतलब मैं इस तमाम चीजों का हकदार हूँ। ठीक है। तो ये उसकी अप्रोच थी, और कुरान करीम ने जाहिर बात है हमें समझाया। तो ये अच्छा, ये बता सकते हैं ये क्या है, इससे पहले आज कोई कभी भी नहीं आया।
चलें, तो ये कुरान करीम का ये किस्सा यहाँ से शुरू हो रहा है, ठीक है, और यहाँ ये मुकम्मल हो रहा है। और अगली जो आयतें हैं यहाँ तक, इसमें कुछ इस किस्से के बाद तबसरा है, ठीक है। और उसके बाद फिर तीसरा किस्सा है, वही कुल्ला लिल मलाइकति इसजुदू लि आदम, शैतान के हवाले से तीसरा वाक़या है, ठीक है। आज हम इस वाक़े का मुताला करेंगे, जिसका नाम साहिबुल जन्नतैन है। इसके जरिए से हमें किस किस्म के फितने से आगाह किया गया है, यहाँ कुछ हिंट लिखा हुआ है, कुछ इंशाल्लाह आप लोगों से भी पूछते हैं। इसको हम कुरान करीम में पढ़ने की कोशिश करते हैं, उसमें जरा मैंने अच्छा हाईलाइट किया। तो कुरान करीम कहता है कि हम देखो ये एक मिसाल बयान कर रहे हैं ना, और कुरान के अल्फाज में जब कुरान मिसाल कहता है या मसल कहता है तो बहुत बकसरत कुरान ने बहुत सारी बातें समझाने के लिए, इसको आप मेटाफर भी कह सकते हैं, कुरान ने इस्तेमाल किए। तो कुरान के लैंग्वेज में इसका मतलब ये होता है खूबसूरत, एक बेहतरीन उम्दा कलाम, अच्छी अच्छा अच्छा कलाम जिसकी वर्डिंग भी बड़ी अच्छी हो, जिसकी मीनिंग भी बड़ी अच्छी हो, और उसमें मिसाल देते हुए, किसी चीज से कंपेयर करते हुए कोई बड़ी हकीकत समझाई जाती है खूबसूरत अंदाज में, आसान अंदाज में, उसको कुरान मिसाल कहता है, ठीक है। तो यहाँ भी ये कहा गया वज़रिब लहुम मसला, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप एक मिसाल बयान कीजिए इन लोगों के लिए, ईमान वाले भी हैं उसमें, काफिर और मुशरिक भी हैं। और इसके बैकग्राउंड में ये समझें कि जिस वक्त ये सूरतें या आयतें नाज़िल हो रही थी, ईमान वाले मक्का की जिंदगी में कमजोर थे, ठीक है, हर एतबार से कमजोर थे, और उनके पास वसाइल भी नहीं थे, असबाब भी नहीं थे, हुकूमत भी नहीं थी, इक़्तिदार भी नहीं था, इख्तियार भी नहीं था। और दूसरी तरफ वो जो इस दीन का इनकार कर रहे थे, जो अहले मक्का थे, जो उनके सरदार थे, जो मुशरिकीन थे, उनके पास हर किस्म की चीज, इख्तियार, दौलत, हुकूमत, इक़्तिदार सब मौजूद था। तो आमतौर पे वो भी ये इस किस्म का इकरार करते थे कि यार अगर तुम हक पर हो, बाकी में तुम्हारे पास कोई सच है, तो तुम इतने पिसे हुए क्यों हो और हम इतने बुलंद क्यों हो, ठीक है। तो इस तनाजुर में भी इस गुफ्तगू को देखिएगा, कुरान करीम उस वक्त जो मौजूद माशरा था उसको भी कुछ समझाना चाह रहा था, और क़यामत तक के इंसानों को समझाना चाह रहा है। तो इन लोगों के लिए अहले ईमान भी और अहले कुफार भी, और फिर क़यामत तक के इंसान भी, इनके लिए दो लोगों की मिसाल बयान कर। अच्छा, इन दो लोगों की और ज्यादा डिटेल हमारे पास नहीं है कुरान के अंदर, इनके पीछे क्या ताल्लुक था। अलबत्ता कुछ हमें ऐसी रिवायत मिलती है कि या तो ये दोनों भाई थे, या दोस्त थे, यानी पार्टनर थे, ठीक है। और भाई होने की सूरत में फिर ये मिलता है इनको, अपने दोनों को अपने बाप से बहुत बड़ी दौलत मिली, विरासत में। या ये पार्टनर थे जो दोनों ने अपने बिजनेस को अलग किया और एक बड़ा अच्छा एग्जिट निकला इनके पास। अब उसके बाद दोनों अलग अलग लाइफ गुजारने लगे। उसमें जो एक शख्स था जिसका यहाँ तस्करा हो रहा है, जिसके बाप का तस्करा हो रहा है, उसने बहुत उस वक्त के एतबार से अपना जो कुछ भी था उसको बहुत ही ज्यादा अच्छे तरीके से इन्वेस्ट किया, उन चीजों में जो उस वक्त के एतबार से बेहतरीन इन्वेस्टमेंट हो सकती थी, और उस पर अपना सब कुछ लगा दिया, बहुत मेहनत की। लेकिन इसमें उसने, क्योंकि उसमें नेकी का या खैर का या दीन का या खुदा का या आखिरत का कोई तस्वुर नहीं था, तो उसने किसी भी इंसान के हक अदा नहीं। उसकी सारी मेहनत का जो महवर था, एक्सल था, वो खुद उसकी जात। अच्छा, दूसरा इंसान जिसको भी बड़ा माल मिला था, उसने अपने ऊपर भी खर्च किया, कुछ इन्वेस्ट भी किया, और उसने लेकिन बहुत सारे हुकूक अदा किए, ठीक है। अल्लाह ही जानते हैं उस वक्त इन हुकूक की तफसील क्या होगी, जैसे हमारे पास ज़कात है, सदका है, फुकरा मसाकीन की मदद करना है, ठीक है, और इंसानियत की खिदमत करना है, वगैरह वगैरह। हमारे पास बहुत सारी चीजें हैं हमारे दीन के अंदर, अल्लाह ही जानता है उस पर क्या तफसील होगी। लेकिन उसका नतीजा ये निकला कि जो पहला शख्स था, ये उस सरमाए, उस कैपिटल की वजह से बहुत बड़ा एक, आप समझें कि इसने एक बागों की सूरत में एक बहुत बड़ी दौलत खड़ी कर दी, जो बहुत खूबसूरत भी थी। और दूसरा एक शख्स था, ये इस लेवल पर नहीं पहुंच सकता। अब ये मिलते हैं कुछ अरसे बाद, ठीक है, दोनों के लेवल में। जाहिर बात है क्योंकि ये एक मादा परस्त माशरा था इनका भी, तो इंसानों को परखा जाता है उनके सोशल स्टेटस के एतबार से। लिहाजा वो इसको अपने आप को बड़ा ऊपर समझ रहा था, और ये शख्स अपने आप को जरा, ये तो नहीं समझ रहा था, लेकिन वो इसको एक हकीर समझ रहा था या एक कमजोर समझ रहा था। अब दोनों की गुफ्तगू होती थी, क्योंकि पुराना दोस्त था या भाई था, इसको अंदाजा होता है कि यार ये मेरा भाई तो अजीब अजीब बातें करता है। अब देखेंगे गुफ्तगू, पहले कि उन बागों का तस्वुर, दो लोगों का
مثال بیان کیجیے، جعلنا لأحدہما جنتین من اعناب، جن دو میں سے ایک کے لیے، ایک کو ہم نے دو باغ دیے تھے، جنتین دو باغ دیے تھے، من اعناب، یہ باغ کس کے تھے جی؟ اعناب کسے کہتے ہیں؟ نہیں، اعناب کس کو کہتے ہیں؟ نہیں، ارے یہ تو باغ کی بات چل رہی ہے، آواز کہاں سے آ جائیں گے؟ باغ، انگور کو، جنتین من اعناب، دو باغ تھے، اور اصل یہ باغ کس کے تھے؟ اچھا، انگور کے باغ یہ بہت یعنی مشکل ہوتا ہے ان کو بنانا اور چلانا، اور پھر یہ بہت ہی نفیس اور اعلیٰ ہوتا ہے، بہت قیمتی ہوتا ہے کسی بھی اور پھل کے مقابلے، اور جس معاشرے میں قرآن نازل ہو رہا تھا وہاں انگور بہت پسند کیے جاتے تھے، بہت ساری وجوہات کی وجہ سے، اور بہت خوبصورت بھی ہوتے ہیں۔ آتت اکولہ، اچھا، وہ حفظناہما بنخل، درمیان میں اصل اوریجنل باغ تو انگور کے تھے، ایک نہیں دو باغ، اور ان کو چاروں طرف سے حفظنا گھیرا ہوا تھا، بنخل، کھجور کے درختوں میں، نخلن جمع ہے نخلتن کی، کھجور کے درخت، جیسے گویا کہ ایک نیچرل وال سے گئی تھی چاروں طرف، ایک منظر قرآن نے بیان کیا، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب صرف یہ نہیں تھا، وجعلنا بینہما زرعا، اور ان دو باغوں کے درمیان جہاں بھی کوئی اسپیس تھا وہاں اور بھی بہت ساری سبزیاں، زرعا کہتے ہیں کھیت کو، کھیت میں اناج ہوتا ہے، سبزیاں، ترکاریاں، ٹھیک ہے، پھل پودے، نرسری ٹائپ کے، ایک آپ تصور کر لیں، دور دور تک لہلہاتے کھیت ہے۔ اچھا جی، اور کچھ باغ یا کچھ درخت ایسا ہوتا ہے کہ کسی موسم میں پھل دیتے ہیں، کبھی نہیں دیتے، کبھی کم دیتے ہیں، کبھی زیادہ دیتے ہیں۔ قرآن کریم نے کہا کہ یہ دونوں باغ، چاہے ان کے اندر یہ انگور کی بیلیں تھی، یا یہ کھجور کے درخت ہے، یا یہ کھیت تھے، آتت اکلہا، یہ ہر وقت اپنا پھل دیتے ہیں بھرپور، ولم تظلم منہ شیئا، اور کبھی بھی پھل کم نہیں ہوتا، بلکہ ہر سال بڑھتا تھا، یا بہرحال جتنا میکسیمم پوٹینشیل ہے اتنا باغ ان کو پھل دیتا ہے۔ زبردست انویسٹمنٹ ہو گئی نا یہ۔ اچھا، پھر ان باغوں کے لیے، ان سارے اس پروسیس کے لیے ایک چیز بہت ضروری ہے، بتائیں وہ کیا؟ پانی۔ پانی اگر کہیں کھینچ کر لانا ہو دور سے، جب بارش کا انتظار کرنا ہو تو پھر بھی بڑا مسئلہ، نیچرلی اللہ نے ایسا کیا تھا کہ فجرنا خلالہما نہر، ہم نے ان دونوں باغوں کے بیچوں بیچ ایک قدرتی ایک نہر تھی جو بہ رہی تھی، ٹھیک ہے، زمین سے ایک پھوٹنے والا گویا کہ چشمہ ایک نہر کی صورت میں بہ رہا ہے، تو کہیں سے پانی لانے کی ضرورت، خود بخود باغ سیراب ہو، اور وہ اس طرح کی نہر، ٹھیک ہے، اس طرح نہیں تھی، ورنہ تو صرف کھیتوں کو پانی لگے گا نا، کیونکہ کھیت درمیان میں، اس طرح تھی، تو درختوں کو بھی پانی لگ رہا ہے، اور انگور، اچھا انگور جو ہوتی ہے نا وہ انگور کی بیل ہوتی ہے، درخت نہیں ہوتے انگور کے، اور بہت ساری بیلیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کو زمین پہ چھوڑ دیا جاتا ہے، جیسے تربوز وغیرہ، لیکن انگور کی بیلوں کو زمین پہ نہیں چھوڑا جاتا، ان کا کوئی مطلب وہ کوئی پھول نہیں ہوتا، زمین پر تو بھی کیڑے مکوڑے ان پر آ جائیں گے نا، اور بہت میٹھے بھی ہوتے ہیں، تیزی سے آئیں گے، لیکن تربوز کا ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی کیڑا بےچارے تربوز کو کچھ بھی نہیں دے سکتا، اس پر اللہ نے چھلکا لگایا ہے۔ لہٰذا انگور کو ایسا کرتے ہیں، جیسے آپ نے شیڈ دیکھے ہوں گے نرسری پر، گرین رنگ کی شیڈ دیکھے نا، اسی طریقے سے اوپر ایک چادریں یا چٹائیاں ہوتی تھی، وہ دور تک ایک چھت بنا دی جاتی تھی زمین سے تھوڑا سا اوپر، اور یہ انگور کی بیلیں اس پر لدی بھی ہوتی تھی، اور دور سے جیسے آپ کو انگور کا ڈھیر نظر آتا ہے، اس قسم کے ہوتے ہیں۔ آگے اس کا تذکرہ بھی آ رہا ہے، اس میں سے میں نے سمجھایا۔ اچھا، اللہ فرما رہے ہیں کہ بھائی دیکھو یہ سب باغ تو تھے، اور وکان لہو ثمر، صرف یہ نہیں تھا، اور بھی طرح طرح کے مال تھے، اب تصور کر لیں اس کے علاوہ اس زمانے میں، قدیم زمانے میں اور کیا مال اور کیا چیز ہو سکتی تھی؟ مویشی، اونٹ، گھوڑے، بکریاں، بیل وغیرہ جو بھی، اسی طریقے سے میٹلز کی جتنی بھی چیزیں جو قیمتی سمجھی جاتی تھی، دھاتوں کی، سونا چاندی پیتل وغیرہ، اور آگے آ رہا ہے کہ خاندان بھی بڑا تھا، اور نوکر چاکر بھی بہت تھے، یعنی وہ لوگ کہ جو آپ کو سیکیور کرنے کے لیے، آپ کی خدمت کرنے کے لیے، آپ کو سرو کرنے کے لیے موجود ہوں، ان کی بھی ایک بہت بڑی تعداد تھی، ٹھیک ہے۔ اب اللہ پاک ذکر کرتے ہیں یہ بات کس طرح ہوگا، یہ تو اللہ ہی جانتے ہیں کس طرح ہوگا، یہ تھوڑا سا ویسے ویژولائز کرنے کے لیے نا تھوڑا سا میں نے اے آئی سے مدد لی، تاکہ تھوڑا اس تصور کو تو سمجھنا، بالکل تو ظاہر بات ہے ہم اس کی منظر کشی نہیں کر سکتے، لیکن ہم ایک
ان میں سے یہ تصویر مجھے سب سے اچھی لگی تھی جو دو چار میں نے بنائی تھی. یہ نا دونوں طرف پہاڑ ہیں، اس کو کہتے ہیں وادی. وادیوں کے درمیان کا جو علاقہ ہوتا ہے نا ہمیشہ بہت زبردست ہوتا ہے. بڑا پہاڑوں کی طرف جانے کا، تو جو پہاڑوں کے درمیان جو آبادیاں ہوں گی نا، جو زمین ہوگی، وہ بہت زبردست اور خوبصورت ہو. ایسا ہے کہ نہیں؟ ٹھیک ہے. تو بہرحال قرآن نے اس وقت کے اعتبار سے جو بہترین تصور ہو سکتا تھا قرآن نے ہم کو بتایا، تاکہ ہم کو یہ سمجھا دیں کہ یہ شخص اپنی دنیا کے اعتبار سے اپنی پیک پر تھا. ٹھیک ہے. اب اس کی گفتگو ہوتی ہے اس کے دوست سے. قرآن نے بس یہ ساری بات بیان کر کے اگلا جملہ یہی کہا ہے، فقال لصاحبہ، اس نے اپنے ساتھی سے کہا، وہ یحاور ہو، اور یہ آپس میں ڈائلوگ چل رہا تھا ان کا، ان کی گفتگو ہو رہی تھی. وہ یحاور کا مطلب ہے کہ ون سائیڈڈ نہیں تھی، آپس میں باری باری بول رہے تھے. انا اکثر منک مالا واعز نفرا، انا میں، اکثر زیادہ ہوں، کثرت والا ہوں، من کا تجھ سے، مالا مال کے اعتبار سے بھی، وہ اعز زیادہ عزت والا ہوں، نفرا جماعت کے اعتبار سے، مراد اولاد بھی ہے، کنبا خاندان نوکر چاکر، تو تمہارے پاس تو کوئی بھی نہیں ہے، میرے پاس تو ایک پورا ایک بہت بڑی تعداد ہے لوگوں کی، نوکروں کی، وغیرہ وغیرہ وغیرہ. اچھا یہ ظاہر بات ہے، دیکھیں کہ کوئی بھی انسان نیچرلی اچانک اچانک کسی سے ملے اور گفتگو کرتے ہوئے یہ بات ایک دم سے نہیں بول دے گا. اس کے پیچھے کچھ گفتگو چل رہی ہوگی. اور سے یہ پتا چلتا ہے کہ دونوں کی جب ملاقات بہت عرصے بعد ہوئی، تو دوسرے دوست نے جو ایمان والا تھا محسوس کیا کہ یار یہ تو بہتا بہتا ہوا لگ رہا ہے، عجیب عجیب باتیں کر. تو اس نے سمجھانے کی کوشش کی، جس کے نتیجے میں قرآن بھی اشارہ کرے وہ یحاور ہو، اس نے جواب دیا کہ یار زیادہ باتیں نہیں کرو. ٹھیک ہے، میں تم سے زیادہ مال والا ہوں، میرے پاس تم سے زیادہ جو ہے نا وہ افراد ہے، اسٹاف ہے، کچھ بھی ہے. اگر تم یہ بات مجھ سے نہیں کر سکتے کہ تم صحیح سوچ رہے ہو میں غلط سوچ رہا ہوں. اچھا پھر آگے قرآن کہتے ہیں ودخل جنت، اب وہ اپنے دوست کو دکھانے کے لیے اپنی دولت مندی یا اپنا بہتر ہونا وہ ہاتھ پکڑ کے لے گیا باغ میں. قرآن یہ تبصرہ کر رہا ہے اس وقت چونکہ اس کے دل میں ایک تکبر کے جذبات تھے، ایک بڑائی کے جذبات تھے، لہذا یہ اپنی جان پر ظلم کر رہا تھا، وہ ہوا غالب لنفسہ. ٹھیک ہے. اور وہاں جا کے پہلے دوست نے یقیناً آخرت کی، خدا کی، دین کی بات کی ہوگی، لہٰذا وہاں جا کے وہ باغ کو دیکھتا ہے. ٹھیک ہے، اس کو دکھاتا ہے. اس کی خوبصورتی ابھی ہم نے تھوڑا سا اندازہ لگانے کی کوشش کی. کہتا ہے ما اظن ان تبید هذه ابدا، ما اظن مجھے یقین نہیں آتا، مجھے یہ خیال نہیں آتا کہ تم جو کوئی آخرت کی کبھی بات کر رہے ہو نا، ان تبید هذه ابدا، یہ میرا باغ اتنا خوبصورت، اتنا بہترین، اتنا منظم، یہ کبھی بھی تباہ ہوگا، ختم ہوگا، فنا ہوگا، مجھے یقین نہیں آتا. دیکھو اس کی خوبصورتی، کیسے ہی تم بات کر رہے ہو کہ ایک دن دنیا فنا ہو جائے گی، خدا کے سامنے زندگی کا حساب پیش کرنا پڑے گا. وما اظن الساعة قائمة، اور مجھے یہ بھی یقین نہیں آتا، میرا اوپینین ہے کہ کبھی کوئی قیامت نام کی کوئی چیز قائم ہوگی. نعوذ باللہ، یہ کفریہ جملے ہیں، ہم تو ایک دائبت قصہ ذکر کر رہے ہیں. اور بالفرض ولئن رددت یہ رد کرنے لوٹانے سے، اگر تمہارے مطابق مجھے مرنے کے بعد دوبارہ بھی دوسری زندگی میں لوٹایا گیا یعنی اٹھایا گیا، تو دیکھو یہاں اگر خدا ہے تو اسی خدا نے تو مجھے یہ سب کچھ دیا ہوا ہے. اس کا مطلب ہے کہ میں ڈیزرو کرتا ہوں، میں حقدار ہوں اس کا، لہٰذا اگر کوئی دوسری زندگی ہوگی تو اس میں مجھے یہ سب کچھ ملے گا. بولا اگر مجھے دوبارہ اٹھایا گیا، زندہ بھی کیا گیا، الا ربی، تمہارے کہنے کے مطابق رب کے پاس، لأجدن خیرا منہا منقلب، تو ضرور بھی ضرور پاؤں گا اس سے کہیں زیادہ بہتر رہنے کی جگہ، منقلب جہاں انسان پلٹ کر جائے. لہذا مجھے تم کسی قسم کی نصیحت نہیں کرو. ٹھیک ہے، تمہاری اوقات بھی نہیں ہے، اور مطلب میں اس پہ یقین بھی نہیں کرتا. وہ ایمان والا تو ظاہر بات ہے، یہ تو باتیں بڑی خطرناک تھی، تو وہ تڑپ گیا، وہ پریشان ہو گیا. اس قال له صاحب، اس کے اس ایمان والے دوست نے کہا، وہ یحاورہ، وہ بھی اس کی گفتگو کا جواب دے رہا تھا، اکفرت بالذی خلقک من تراب، تجھے پتا بھی ہے تو کیا کہہ رہا ہے، یا تو کفر کر رہا ہے اس ذات کا، خلقہ کا، جس نے تجھے پیدا کیا، من تراب، مٹی سے، پہلے انسان حضرت آدم، ثم من نطفہ، پھر اس کے بعد سارے انسان ناپاک قطرے سے.
ये तेरी औकात है। यानी अल्लाह के सामने तुम इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हो कि मैं ये हूँ और मैं वो हूँ। तुम्हारी औकात ये है कि तुम वो स्पेशीज हो कि जो एक मिट्टी से बनाई गई, और फिर आपस में तुम्हारा ताल्लुक चलता है एक नापाक कतरे से। ये तुम्हारी हकीकत है, ये तुम्हारी औकात है, और तुम उस खुदा का इनकार कर रहे हो। ये अपनी ये हैसियत के बावजूद। सुम्म सव्वाक रजुला, फिर तुम्हें पैदा करके फिर उसी का करम है कि उसने तुम्हें ठीक ठाक इंसान बनाया। यानी जरा इस पे गौर करें, सबसे पहले हम अपने वजूद में उस रब के मोहताज है ना। आज हम अपनी कोई शनाख्त रखते हैं, आइडेंटिटी रखते हैं ना, वो आइडेंटिटी उस वक्त आती है जब किसी चीज का पीछे वजूद है। फिर फर्ज फर्ज करें अल्लाह हमारे वजूद का इरादा ही नहीं करता, तो हमारी कोई हैसियत ही नहीं। अल्लाह ने वजूद का इरादा किया और फिर अल्लाह कोई घास का तिनका बना लेते, कोई दरख्त की शाख बना देते, कोई दरख्तों पे उछलता हुआ बंदर बना देते, है ना, कोई पानी का कतरा बना देते। लेकिन अल्लाह ने सबसे बेहतरीन अपनी मखलूक इंसान में से पैदा किया, तो ये कह रहा है मसव्वा करो जुल्ला। फिर देखो उसी ने तुम्हें ये वजूद बख्शा, ये सलाहियतें बख्शी, ये स्किल्स अता की, ये बेहतरीन दिमाग दिया, सलाहियतें दी। लिहाजा तुम कुछ भी कहो, लाकिन हुआ अल्लाह रब्बी, मेरा अकीदा तो ये है कि मेरा रब कौन है, अल्लाह है। वला उशरिकु बिरब्बी अहद। अब देखिए ये गुफ्तगू कर रहा है पहले वाले दोस्त की गुफ्तगू को काउंटर करने के लिए। लिहाजा मेरा रब अल्लाह है, इसका मतलब वो कह रहा था कि मेरा रब अल्लाह नहीं है। और वला उशरिकु, मैं शरीक नहीं करता बिरब्बी, अपने रब के साथ अहदा, किसी को भी। अब सवाल ये है कि वो किसको शरीक करता था। उसकी गुफ्तगू से तो ऐसा नहीं लग रहा कि वो किसी और खुदा को मानता। उसकी गुफ्तगू से तो क्या लग रहा है, किसी खुदा को नहीं मानता। और शिरक तो क्या कहते हैं, खुदा के मुकाबले में खुदा के साथ किसी को खुदा इख्तियार दे देना, इसको शिरक कहते हैं। फिर ये किसको काउंटर करना है। मतलब उसका खुदा क्या था। और बोले तकबर गुरु किस पर, आप लोग करीब करीब ही है अपनी काबिलियत पर। बस यहाँ इस पूरे रुकू का जो बताता है ना खुलासा, वो ये कहता है कि बस यहाँ उसने ना, जो शिर्क था असल में वो ये था कि अल्लाह का इख्तियार है कि इंसान, जब उसने वजूद दिया, सारी नेमतें दी, तो उसकी चाहत और मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजार। ये खुदा का हक है, पैदा करने वाले खालिक का हक है ना। उसने ये हक खुदा से लेकर उसकी जगह पे किसको रख दिया था, अपने आप, है ना। वो से यही लगा, वरना कोई और शिरक नहीं कर रहा था, वो एथियस्ट था, वो तो धैर्या था, वो तो मुल्हिद था, वो तो किसी खुदा को नहीं मान रहा है। देखिए साफ मना कर रहा है, कोई आखिरत नहीं, कोई इनकार नहीं, कोई बरतर वाला हस्ती नहीं, मैं ही हूँ, है ना। इसी वजह से ये इस वजह से भी और वाज़ेह हो जाता है कि ये सूरत हमें फितनों को बताने की। और आज हम जिस दुनिया के अंदर रह रहे हैं ना, वहां भी सबसे बड़ा फितना अब ये खड़ी हुई पड़ी हुई मूर्तियां मूर्तियां नहीं है ना। आज के लॉजिकल और साइंटिफिक माइंड सेट वाले इंसान के लिए ये सब ऐसी बेकार की वहमी बातें हैं। ठीक है, आज के इंसान की लिए जो सबसे बड़ा खुदा है वो उसकी ख्वाहिश नफ्स। क्या है, ख्वाहिश नफ्स। आगे आप इसी, आप अगर कॉन्टेक्स्ट में अगर आयतों को देखेंगे ना, आपको वाज़ेह नजर आए कि यहाँ असल में ठीक है दुनिया की मोहब्बत या दुनिया का फितना, लेकिन असल में इसके पसे पर्दा है इंसान खुद। और आज हम जिस दुनिया के अंदर रह रहे हैं, वहाँ वहाँ सिर्फ ये किया और कुछ नहीं किया कि मजहब में, किसी भी मजहब में जो खुदा का दर्जा और रुतबा था ना, वो खुदा को हटा के इंसान को दे दिया। लिहाजा मेरे लिए क्या अच्छा या बुरा है, ये सबसे बेहतर कौन जानता है, मैं। क्या सही है क्या गलत है, इसका अल्टीमेटली फैसला कौन करेगा, मैं। मेरे लिए क्या सही है क्या गलत है, क्या खैर है क्या शर है, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, इसका फैसला मैं करूँ। किसी को मेरी पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर करने का हक नहीं है। मैं जो भी करूं इस पर किसी को एतराज करने का हक नहीं है, क्योंकि अगर ये मेरी जिंदगी है तो मर्जी भी किसकी चलेगी। ठीक है, इसको आजकल हम कहते हैं ह्यूमनिज्म। हाँ, इसको आमतौर पे उर्दू में तर्जुमा करते हैं इंसानियत, लेकिन इंसानियत तर्जुमा गलत है। इसका तर्जुमा है इंसान परस्ती।
क्या तर्जुमा है इसका? यानी इंसान को अपनी जिंदगी में खैर और शर का हर फैसला करने का टोटली इख्तियार है। किसी को उसको डिक्टेट करने का या ये बताने का कोई हक नहीं है कि भाई तुम्हें ये करना चाहिए और ये नहीं करना चाहिए। अगर कोई इस तरह कहे तो उसको कहा जाएगा कि यार आपके अंदर टॉलरेंस नहीं है। आप समझे? तो आज हम जिस दुनिया के अंदर रह रहे हैं उसके अंदर एक बहुत बड़ा फितना है, मैं खुद हूँ। ठीक है, मैं अपनी जिंदगी कैसे गुजारनी है ये मैं तय करूँ, इसके बरखिलाफ अच्छा है। इसके मुकाबले में इसको हम फ्रीडम भी कह सकते हैं ना। इसके मुकाबले में इंसान का जो दीन जो तस्वुर जिंदगी देता है वो ये देता है कि भाई पहले से तय है कि क्या खैर है और क्या क्या है शर है। और तुम्हारा इम्तहान है कि तुम्हें चूज करना। लिहाजा तुम खैर ज्यादा चूज करोगे तो तुम एक बेहतरीन इंसान हो, तो तुम अगर शर ज्यादा चूज करोगे तो तुम एक अच्छे इंसान नहीं हो। और तुम इन अपनी इन चॉइसेस का तुम्हें अल्लाह क्या क्या देना पड़ेगा। गोया कि पहले से तय शुदा है क्या खैर है क्या शर। अल्लाह ने इंसानों पे नहीं छोड़ा कि वो फैसला करें कि मेरे लिए क्या खैर है क्या शर है। इंसान की अकल नाकिस, इल्म नाकिस, समझ नाकिस है ना। और इंसान आज दुनिया में अपने लिए क्या क्या फैसला कर रहे हैं ये है तो आज हम देख ही रहे हैं ना। कोई अपने आप को कुत्ता महसूस कर रहा है, कोई बिल्ली महसूस कर रहा है। आप जानते हैं, इससे आप अवेयर है क्या चल रहा है दुनिया के अंदर। ठीक है, कोई अपने आप को घोड़ा महसूस कर रहा है। इस वजह से अल्लाह ने ये इंसानों पे नहीं छोड़ा, ये तय कर दिया। और ये बताने के लिए क्या खैर और शर है, अंबिया है, किताबें आई हैं, भाई ये खैर है ये शर है। बस सिंपल ही सा ये बस ये एक बहुत सिंपल सी फिलोसफी है कि भाई तुम्हें खैर जो तयशुदा है खैर इस पर तुमने चलना है और शर से बचना है। बस ये तुम्हारा इम्तिहान है, कामयाब हो जाओगे। हकीकी हकीकी कामयाबी है तुम्हारी। और ये जिंदगी हमेशा की नहीं है, ये तो एक आरती है। ठीक है। बोला बोला अब वो दोस्त मजीद ये कहता है वलोला इस दखल तजन्नत का कुल तमाशा अल्लाह। ऐसा क्यों नहीं हुआ कि जब तू इस जन्नत में दाखिल होता तो तू ये कहता माशा अल्लाह, क्या जबरदस्त अल्लाह ने अता फरमाया। है ना, अल्लाह ही की मर्जी और चाहत से ये मिला जो मुझे मिला। और मैं और इसकी निस्बत खालिस अपनी तरफ नहीं करूँ। ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, अल्लाह के ताकत के बगैर कुछ भी नहीं। अच्छा, एक हदीस भी है, एक छोटी सी चूंकि दुआ आ गई है हाईलाइट इस वजह से किया है। हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर इंसान को अपनी जिंदगी में या अपनी चीजों में कोई भी चीज उसको जो भी उसकी मिल्कियत है, चाहे उसकी स्किल्स हैं, खुद वो है, उसकी औलाद है, उसका माल है, कोई भी चीज इंसान को अच्छी लगे और एक अच्छी फीलिंग आए तो उसको ये दुआ पढ़नी चाहिए, माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इसका फायदा यह है कि उस चीज में कभी भी वो कोई गम या नुकसान नहीं देखेगा सिवाय मौत के। मतलब वो तो एक हकीकत है। तो अगर हमें कभी अपनी स्किल्स अच्छी लगे, है ना, ये जुमला ना असल में एक माइंड सेट दे रहा है कि मैं कुछ नहीं, मेरा कुछ भी नहीं, हकीकत में मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ मेरे अंदर अगर वो सलाहियतें हैं, मेरे अंदर स्किल्स है, मेरे अंदर टैलेंट है, हकीकत में वो उस रब्बे करीम की अता है, देन। अपनी जात में इटसेल्फ में कुछ नहीं, जो हूँ है, जो हूँ यकीनन मेरे अंदर कुछ सलाहियतें हैं, स्किल्स हैं, वो अल्लाह की क्या है, देन है। अगर अल्लाह वो मुझ पर रहम और करम नहीं फरमाते तो मेरे पास कुछ भी नहीं। तो गोया कि अपने ऊपर जिंदगी की जो भी नेमत है उसकी निस्बत किसकी तरफ करनी, अल्लाह की तरफ करनी। ये जुमला ये सिखाते हैं माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अपना कलर उठाने के बजाय आप जो है ना वो अल्लाह की तरफ निगाह उठा ले, अल्लाह तेरा फजल है, तेरा करम है। जो कुछ भी तूने अता किया है अल्लाह, इसके बगैर मुमकिन नहीं था और मैं इसका हक नहीं रखता हूँ। है ना, वो कह रहा था ना मैं तो डिजर्व करता हूँ भाई, मैं तो मतलब है कि अगर मुझे नहीं मिलता तो ना इंसाफी होती। इसका मतलब ये है, मैं मुस्तहिक हूँ। नहीं अल्लाह, मुझ पर तेरी जितनी भी नेमतें हैं मैं उसका मुस्तहिक नहीं हूँ, ये तेरा फजल और करम है। इसको कहते हैं अब्दियत की अप्रोच। क्या कहते हैं? ये बिल्कुल फ्रीडम की चीज है। फ्रीडम किसे कहते हैं और अब्दियत किसे कहते हैं, आप किसे कहते हैं? हाँ, और गुलाम मतलब फारसी में है बंदा, उर्दू में मतलब गुलाम। हमें अल्लाह चाहते हैं कि हम अल्लाह के क्या बने, अब्द बने। और अब्द की अपनी चाहत नहीं होती है, ठीक? और ये आर्जी है। वो बस कुछ अरसे के लिए अल्लाह की चाहत के मुताबिक हमें अपनी जिंदगी गुजारनी है, बस उसके बदले में अल्लाह हमेशा हमेशा की हमें ऐसी जिंदगी अता करेंगे जो हम अपनी चाहत के मुताबिक गुजारें। जो जन्नत क्या है, वो जो जन्नत है, वफीहा मा तश्तही अल अनफुस व तलज़्ज़ुल अयुन, उसके अंदर वो सब कुछ होगा जो कोई भी इंसान नफ्स चाह सकता है और जिससे आंखें ठंडी हो सकती है। बस यही इम्तिहान।
ان طرح نہیں ہے۔ دوسرا دوست آگے کہتا ہے کہ دیکھو اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ میں انا اقل منک مالا و ولدا، میں مال میں تم سے کم ہوں، اولاد، خاندان، قبیلے، نوکر چاکر، اسٹاف میں تم سے کم ہوں، تو دیکھو یہ تو دنیاوی حیثیت اصل میں آخرت کی کامیابی کی دلیل نہیں ہے۔ دنیا میں جو جس حیثیت میں ہے، اگر وہ بہت ہی زیادہ نعمتوں خوشحالی کے اندر ہے، تو یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ وہ اللہ کے نزدیک میں محبوب ہے۔ کیونکہ دنیا میں سب سے زیادہ لاڈلے اللہ کے انسان کون ہوتے ہیں بتائیں؟ انبیاء سب سے زیادہ محبوب کیا، اور انبیاء سارے انسانوں سے زیادہ تکلیف میں زندگی گزارتے ہیں، ہے نا؟ دیکھیں ہر نبی کی زندگی دیکھیں آزمائشوں سے بھری ہوئی، کیونکہ اس دنیا میں اللہ نے مطلب یہ کوئی معیار ہی نہیں رکھا کہ جس کے پاس زیادہ مال دولت اسکل وغیرہ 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 ہے وہ اللہ کا محبوب ہے۔ اس دوست نے یہ کہا کہ دیکھو اگر میں تم سے کم ہوں باغ میں یا مال میں یا اولاد میں، تو دیکھو یہ تو اللہ منٹوں میں بدل سکتا ہے سارے حالات، تو اس پر انسان کو غرور نہیں کرنا چاہیے۔ تو ہو سکتا ہے اللہ مجھے تیری اس باغ سے بہتر باغ دے دے، تو صرف سمجھانے کے لیے کہا، مطلب یہ کوئی بددعا نہیں کر رہا تھا، سمجھانے کے لیے کہا ہو سکتا ہے کہ وَيُرْسِلَ عَلَيْهَا حُسْبَانًا مِّنَ السَّمَاءِ، آسمان سے کوئی، وہ کیا ٹورنیڈو کہتے ہیں، آسمان سے کوئی آندھی آ جائے، مطلب کوئی آسمانی آفت آ جائے، فَتُصْبِحَ صَعِيدًا زَلَقًا، یہ جس باغ کو دیکھ کر تو چہک رہا ہے یہ سب ملیا میٹ ہو جائے، مطلب اللہ کے لیے یہ کوئی ناممکن نہیں، لہٰذا اس پر تجھے غرور نہیں کرنا چاہیے۔ یا اس باغ کی زندگی کیا تھی؟ پانی، او یصبح ماؤها غورا، یہ اس کا یہ جو پانی جو سطح پہ تیر رہا ہے یہ زمین دوست چلے جائے، غورا کا مطلب تہ میں چلے گئے، فلن تستطيع له طلبا، اس پانی کو ڈھونڈ ہی نہ سکے، اتنا نیچے چلے جائے۔ اس نے یہ سمجھایا کہ دیکھو یہ سب اللہ کی قدرت ہے، اور اللہ ایسا کر سکتا ہے، لہٰذا تمہیں اس قسم کا متکبرانہ، اس قسم کے کافرانہ مشرکانہ رویے اور جملوں سے بات رہنا چاہیے۔ اب آگے آپ کے خیال میں پہلے والے دوست نے کیا کہا؟ واہ یار زبردست، بہترین، تو نے تو میری آنکھیں کھول دی، شاباش، گلے لگ جا میرے دوست، ایسے بولا ہو؟ نکل یہاں سے، یا اس قسم کی کوئی چیز زیادہ نصیحتیں کرنے آ گیا ہے؟ ہاں مجھے اپنا بلا برا و بھلا میں خود سمجھتا ہوں، مجھے سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے، ہر ایک اپنی کور میں جائے گا۔ میری پرسنل لائف میں آپ کسی قسم کی مداخلت نہیں کرو، یہ میری زندگی ہے، مجھے اپنی مرضی سے جینے دو، وغیرہ وغیرہ، جو آج کل کی دنیا میں ہمیں سننے کو ملتا ہے۔ پر اس نے جو بھی کہا غیر ضروری تھا، قرآن نے وہ بیان نہیں کیا، قرآن نے انجام بیان کیا کہ دیکھو یہ شخص اسی روش پر چلتا رہا، ہوا ایسا جیسے اس کے دوست نے اس کو وارن کیا، فَأُحِيطَ بِثَمَرِهِ وَأُحِيطَ بِثَمَرِهِ، احیط کا مطلب گھیر لیا، اللہ کے عذاب نے بِثَمَرِهِ اس کے سارے مال کو گھیر لیا۔ اچھا ساری زندگی کی انویسٹمنٹ لگی ہوئی اس باغ کے اندر، جو کچھ بھی تھا اس کے پاس سب لگا دیا، کھپا دیا، جو آیا وہ بھی کما کے دوبارہ ریٹرن لگا دیا اسی کے اندر۔ جب یہ باغ ضائع ہوا تو اس کے پاس کیا تھا؟ وہ کہتے ہیں نا اردو میں عرش سے کس پر آ گیا؟ فرش پر۔ قرآن نے اب انسانی جو ایک ایموشن ہے نا، اس کو اصل میں الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا، لہٰذا قرآن نے یہاں اس کی باڈی لینگویج بیان، باڈی لینگویج سے کچھ اندازہ ہو سکتا ہے۔ اللہ نے یہ منظر بیان کیا، فَأَصْبَحَ يُقَلِّبُ كَفَّيْهِ، کف کہتے ہیں دہلی کو، اور یقلب کہتے ہیں پلٹنے کو، تو دیکھیں یہ والی سچویشن یہ کب ہوتا ہے؟ یہ انتہائی زیادہ جب انسان پریشانی میں ہے، افسوس میں ہے، انزائٹی میں ہے، ڈپریس ہے، تو وہ اس طرح، اس کو کہتے ہیں کفے افسوس ملنا، اردو میں محاورہ ہے، افسوس کے ہاتھ ملتا رہ گیا، یقلب کفیہ، یہ کھڑا دور اپنے اس باغ کو کی برباد باغ کو دیکھ رہا ہے، جو سب کچھ اس کی ساری زندگی کا سرمایہ، اور اس کے علاوہ اس کے پاس کچھ بھی نہیں، چونی بھی نہیں، کیا اس کی افسوس کی کیفیت ہوگی؟ قرآن نے بیان کیا۔ جب شروع میں تو انسان جب بڑا صدمہ ہوتا ہے تو انسان مطلب اس کی زبان بند ہو جاتی ہے، قرآن نے اس کی فزیکل یہ بیان کیا، اس کے بعد وہ اللہ نے فرمایا وہ اپنے ہتھیلیاں پلٹ رہا تھا، یعنی کفے افسوس مر رہا تھا، علامہ اس تمام مال پر انفق کیا جو اس نے اس باغ میں کیا کیا تھا، خرچ کیا، اور حالت یہ تھی بھائی خاویۃ علی عروشها، عروش اسی کو کہتے ہیں جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ انگور کی بیل کے لیے جو عارضی جو روپ تھی بنائی جاتی تھی، اور یہ باغ اپنی چھتوں پہ گرا ہوا تھا، یہ بھی ایک عربی کا محاورہ ہے جس کا مطلب ہوتا ہے تباہی،
آبادی اپنی مکانات اپنی چھتوں پہ گرے ہوئے، اس کا مطلب تباہی بربادی۔ وہ یقول، جب تو کچھ ہوش آیا تو کہنے لگا، یہ انٹرنیٹ اچھا، وہ یقول کہنے لگا یا لیتنی، اے کاش کہ میں، اب یہ تمنا ہے نا، اے کاش کہ میں لم اشرک، شریک نہیں ٹھہراتا، بے رب بھی اپنے رب کے ساتھ احدا۔ یہاں بھی وہی سوال ہے، اس نے کس کو شریک ٹھہرایا؟ رب کے مقابلے میں کون تھا؟ اس نے خود تھا۔ یہی ہے نفس کا فتنہ، اور یہی ہے دجال کا بڑا فتنہ۔ ٹھیک ہے، قرآن کریم دیکھیں زندہ کتاب ہے، وہاں نے آج کے اس فتنے پر کی طرف بہت زیادہ اشارہ ہے۔ آج کی دنیا کے اندر انسانی فیلنگ کی جس قدر ویلیو ہے، آج سے پہلے کبھی بھی نہیں تھی۔ آج دیکھیں، اور آہستہ آہستہ سوسائٹی معاشروں میں لوگوں کا سارا جو نا وہ ساری تگ و دو محنت وہ سمٹتی جا رہی ہے سوسائٹی سے، فیملی سے، اولاد سے، دوستوں سے، صرف اور صرف کس پر؟ اپنی ذات۔ آج دنیا میں کبھی بھی اتنی بڑی تعداد ایسے انسانوں کی نہیں ہوگی جو صرف اپنے لیے جیتے ہیں۔ آج ہے جو صرف کس لیے جیتے ہیں؟ اپنی خوشی کے لیے جیتے ہیں، اپنی راحت کے لیے جیتے ہیں، اپنی لگژری لائف کے لیے جیتے ہیں، باقی دنیا جائے تیل لینے، ہے نا؟ اس سے پہلے کبھی بھی دنیا میں اتنی بڑی تعداد میں ایسے لوگ نہیں رہتے۔ ٹھیک ہے، اللہ نے بیان کیا کہ دیکھو یہ تو کہہ رہا تھا کہ میرے بڑا خادم ہے، اسٹاف ہے، نوکر ہے، چاکر ہے، ولم تکن لہ فیہ، جب اس پر یہ آفت مصیبت آئی نا، اور یہ اپنی آنکھوں سے اپنے باپ کو برباد ہوتے دیکھ رہا تھا، وہاں کوئی ایسی جماعت نہیں تھی، لوگ نہیں تھے، ینصرونہ من دون اللہ، جو اللہ کے مقابلے میں اس کی کیا کرتے؟ ینصر، نصرت سے مدد کرتے، نصرت مدد۔ اور وما کان منتصرا، نہ ہی یہ خود بھی بے بس تھا۔ ٹھیک ہے، جب آسمان سے جب عذاب الہی آتا ہے نا تو انسان کچھ بھی نہیں کر سکتا، یہ خود بھی مدد نہیں کر سکتا تھا۔ اللہ فرماتے ہیں، دیکھو ویسے تو اس دنیا میں اللہ نے انسانوں کو اختیار دیا ہوا ہے نا، لیکن بسا اوقات ایسے کسی موقع پر اللہ پاک دکھاتا ہے اپنی قدرت، اور انسان اپنی تمام تر صلاحیتوں کے باوجود اس اللہ کی قدرت کے سامنے عاجز آ جاتا ہے، نہ علی کا۔ اس موقع پر ثابت ہو گیا کہ الولایت، ملکیت، اختیار، طاقت، قوت، اقتدار، ولایا کے سارے معنی، ملکیت، طاقت، قوت، اختیار للہ الحق، کس کے لیے ہے؟ سچے اللہ کی۔ باقی کسی کے پاس اگر کوئی ملکیت ہے میرے بھائی تو وہ کیا ہے؟ عارضی ہے، کوئی اختیار ہے تو عارضی ہے، کوئی صلاحیت ہے تو کیا ہے؟ عارضی ہے۔ وہ خیر ثواب، جب یہ بات ہے تو وہی اللہ بہترین ذات ہے بدلہ دینے کے اعتبار سے، لہٰذا اس کے لیے اس کی مان کے چلنا چاہیے، تاکہ وہ بہترین بدلے دے، اس دنیا میں نہیں تو اگلی دنیا میں۔ وہ خیر نقبہ، اور وہی اللہ بہترین ہے کس کے اعتبار سے؟ انجام کے اعتبار سے، آپ سمجھ لیں؟ تو اب چونکہ تھوڑا سا آج ہم نے لیٹ شروع کیا تھا نا، تو دوسرا رکوع بھی دیکھ لیں، وقت تو ہے ہمارے پاس یار، آپ لوگ تھوڑا سا مجھے جذب سے لگ رہے ہیں، ہے نا؟ تو ہم کر سکتے ہیں نا، مختصر سا رکوع ہے اگلا۔ ٹھیک ہے، تو اس قصے میں دیکھیں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں دنیا کے، مال کے، نفس کے فتنے سے ہمیں آگاہ کیا۔ میں یہ عرض کر رہا تھا کہ دیکھیں قرآن کریم اتنی سچی کتاب ہے، اس نے آج کے فتنے کے بارے میں خود ارشاد فرمایا۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، یہ ہے سورہ جاثیہ کی غالباً آیت ہے، افرأیت من اتخذ الہہ ہوا، کیا آپ کا کیا خیال ہے ایسے شخص کے بارے میں؟ اتخذ، جس نے بنا لیا ہے، الہہ، اپنا معبود، ہوا، اپنی خواہش نفس، ہوائے نفس، خواہش نفس۔ ٹھیک ہے، آج کی یہ دنیا کا واقعی میں ہمیں ہمیں دیکھنا چاہیے، دیکھیں ہمارے سامنے دو چیزیں کہ ہم یا تو انسان یا اپنی ذات کو، ٹھیک ہے، اپنی ذات کو جو ہے نا وہ ہم مرکزی کردار دے دیں اپنی زندگی کے تمام فیصلوں کا، یا ہم عبدیت اختیار کریں، ہم اپنے لیے فریڈم اختیار کریں یا ہم عبدیت اختیار کریں، اور ہم اللہ کو یہ اختیار دے دیں کہ اللہ آپ ہمارے بارے میں جو فیصلہ کریں ہمیں منظور ہے، جیسا آپ کہیں گے ہم ویسے چلیں۔ یہ ایک آزمائش ہے۔ اچھا، اب ہم اس فتنے سے کیسے بچ سکیں، دنیا کے یا مال کے یا نفس کے نا؟ اب اس کے لیے قرآن کریم ایک بڑا سادہ سا فریم ورک بتا، اس پر فوکس کرنے کی ضرورت ہے۔ اگلی آیتیں دیکھیں بالکل اسی انداز میں ہمیں بتا رہی ہے جس طرح پہلے انداز، دیکھیں پہلے رکوع کا بھی آغاز وضرب لہم سے ہو رہا تھا نا،
अगले रुकू का भी आगाज इससे हो रहा है, और यहाँ कोई स्टोरी बयान नहीं हो रही। इसका मतलब है कि ये पिछले ही इस वाक्य से कनेक्टेड है, क्या है ना, बिल्कुल सेम आगाज हो रहा है। वज़रिब लहुम, अब हमें वो चीजें समझनी है, हम फितना तो समझ रहे हैं क्या है, क्लियर हो गया कि इन आयतों में इस किस्से के जरिए से हमें किस चीज से, किस खतरे से आगाह किया जा रहा है। अब इस खतरे का हल क्या है ना, ये कुरान करीम हमें इन आयतों में समझा रहे हैं। इसमें थोड़ा सा गौर करेंगे तो हमें आ जाएगी दो बातें सिंपल सी। नंबर एक, वज़रिब लहुम मसलल हयाती दुन्या, ए अल्लाह के नबी अब इनके लिए दुनिया की जिंदगी की मिसाल बयान कर। अब दुनिया की जिंदगी की मिसाल, एक पूरा सिनारियो कुरान करीम बयान करो, जिसमें से पॉइंट की बात हमें समझनी, जो नुक्ते की बात है। वो सिनारियो पूरा क्या है कि ऐसा आप देखें कि कमाइन अंज़लनाहु मिनस समा, मिसाल का खुलासा ये है कि जैसे देखो जमीन, अभी बारिश भी हो रही है, हम इस मिसाल को समझ सकते हैं। एक जमीन बिल्कुल खुश्क हो और बिल्कुल बंजर जमीन, वहां दूर दूर तक जिंदगी के, खूबसूरती के, खुशहाली के, तरोताजगी के कोई आसार ना हो, है ना। अब ऐसी जमीन को तसव्वुर करें, और फिर उस जमीन में आसमान से बारिश बरसती है जो अल्लाह का फजल व करम, ठीक है, जिससे वो जमीन साजगार होती। और कुछ ही दिनों में या कुछ ही अरसे में देखते ही देखते हजारों लाखों जिंदगियां वहां जन्म ले लेती है ना। कुछ पौधे होते हैं, कुछ फल होते हैं, कुछ दरख्त होते हैं, है ना। और वो कुछ ही अरसे के अंदर वो देखते ही देखते वो एक खूबसूरत, एक जन्नत नजर आने वाला बाग बन जाता है। और एक उसकी लाइफ होती है जिसमें वो अपने उरूज पर पहुंचता है। इंतहाई खूबसूरत पौधे, लहलहाती शाखें, रंगारंग जो है ना वो फूल, और फलों से लदे हुए दरख्त, है ना, वो उसकी पीक होती है। फिर क्या होता है, फख्तलत बिही नबातुल अर्ज़, ये जमीन के नबातात के साथ ये पानी मिलता है और खूबसूरत एक हरा भरा एक मंजर सा हो जाता है। लेकिन फिर उसके बाद एक पॉइंट जरूर आता है जमीन से उगने वाली हर चीज के लिए, कि फअस्बहा हशीमा। हशीम कहते हैं, देखें, अगर कोई का दरख्त का सूख जाए, ठीक है, उसके अंदर से पानी बिल्कुल खत्म हो जाता है। फिर अगर आप उसको थोड़ा जोर से अपनी मुट्ठी में लेके बंद करें तो क्या होता है, हशीमन उस चूरे को कहते हैं। लिहाजा अक्सर आप देखेंगे तर्जुमा, बहुत सारे सब हजरात ने यही किया होगा कि वो चूरा चूर हो जाता है ना, उसकी रौनक खत्म, उसकी खूबसूरती खत्म, उसका जौबन खत्म, उसका शबाब खत्म, उसकी जो जवानी थी, जो पीक थी, वो खत्म। बिल्कुल। अच्छा, सिर्फ ऐसा नहीं कि चूरा हो जाता है, चलो चूरे का भी तो कोई वजूद है ना। आगे देखें, तजरू हुर्रिया, ऐसा चूरा तजरू हुर्रिया जिसे हवाएं उड़ा के बिखेर देती हैं, उसका कोई वजूद, कोई हस्ती बाकी नहीं रहती। इसमें समझने की बात यह है, इसमें हमें हमें समझाई जा रही है दुनिया की हकीकत। यानी अगर हमें अवेयर रहना है इस हवाले से, तो हमने दुनिया की हकीकत को समझना हो, कि हम जितनी भी कोशिश कर लें, जितनी भी मेहनत कर लें, जितनी भी लग्जरी लाइफ की पीक पर पहुंच जाएं, बिल आखिर उस चीज ने खत्म होना है, फना होना है, जाइल होना है। लिहाजा हमारी जिंदगी का प्राइमरी गोल बेहतरीन से बेहतरीन, लग्जरी से लग्जरी लाइफ गुजारना नहीं होना चाहिए, और उसी के लिए मेहनत करना नहीं होना चाहिए, और सिर्फ अपनी ख्वाहिशात पूरी करना नहीं होना चाहिए। क्योंकि हम जितना भी, जो कुछ भी जमा कर लें, ठीक है, इन्वेस्ट कर लें, हम बना लें, जो भी बना लें, बिल आखिर वो खत्म हो जाना है, फना हो जाना। कुल्लु मन अलैहा फान, इस प्लेनेट अर्थ नाम की चीज पर कोई भी अगर चीज है, फान, उसने क्या हो जाना है, वयब्का वजहु रब्बिका जुल जलाली वल इकराम, बाकी रहेगा तो अल्लाह ही बाकी रहेगा, अल्लाह का नाम बाकी रहेगा। तो यहाँ अब फ्रेमवर्क का पहली पहली बात क्या होगी कि दुनिया के धोखे को, उसकी जीनत को, उसकी हकीकत को समझो। चाहे तुम, ताकि तुम इसी को अपने हमेशा की जिंदगी ना बना लो, इसी को अपना प्राइमरी गोल ना बना लो, इसी के लिए जीना मरना ना हो। असल तुम मुसाफिर हो। देखें, वाकई में अगर हम ये देखें, हम तो इस जमीन पर एक किस्म के एलियन हैं, वाकई में। क्यों, हम कहाँ से आए, है ना। और हम तो इस दुनिया में क्या हमेशा रहने के लिए आए, दोबारा कहाँ जाना है इंशाल्लाह। तो हम, एक हदीस में कहा गया ना कि कुन फी दुनिया का अन्नका गरीब और आबिर सबील, गरीब का लफ्ज़ अरबी में अजनबी मुसाफिर के लिए होता है। देखो, दुनिया में ऐसे रहो जो किसी जगह पे कोई इंसान अजनबी मुसाफिर होता है,
اب مسافر کو بس کیا چاہیے ہوتا ہے کہ یار کسی طریقے سے یہ سفر کا وقت گزر جائے، ٹھیک ہے، وہ وہاں کوئی محلات کھڑے کرنے کی کوشش نہیں کرتا ہے، اس کو ہوتا ہے بس کسی طرح سفر یہ عزت کے ساتھ، آسانی کے ساتھ، عافیت کے ساتھ بس گزر جائے، کیونکہ اصل اس کی نظر کیا ہوتی ہے مسافر کی، بتائیں، منزل پر۔ ہماری منزل کیا ہے؟ آخرت، جنت، آخرت، اللہ کی رضا، ہماری منزل کی دنیا۔ اسی وجہ سے وکان اللہ علی کل شیء مقتدر، اگلی آیت میں کہا جاتا ہے المال والبنون زینۃ الحیات الدنیا، مال سے مراد کوئی بھی مال، جس زمانے میں بنون، اس زمانے میں اولاد پر انسان بڑا فخر کرتا تھا، ٹھیک ہے، اور زیادہ اولاد زیادہ فخر کے باعث ہوتی تھی۔ آج کل تو بچے تو ہی اچھے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اس کا مقصد یہ ہے کہ جس چیز پہ بھی انسان ریلائی کرتا ہے، جس چیز پہ بھی انسان یہ بھروسہ کرتا ہے کہ یار یہ چیز ہونی چاہیے میرے پاس، کل کو کام آئے گی، چاہے مال ہو چاہے اولاد ہو، اللہ نے فرمایا جو کچھ بھی ہے یہ ہر زمانے کے اعتبار سے مختلف ہو سکتا ہے، یہ زینت الحیات الدنیا، یہ دنیاوی زندگی کی بس رعنائی ہے، دلکشی ہے، دنیاوی زندگی کی ظاہری خوبصورتی، زینت کہتے ہیں ظاہری خوبصورتی کو، جو پائیدار نہ ہو، جو بس سرفیس پر ہو، جو گہری نہ ہو، جو فانی ہو، جو ختم ہونے والی ہو، جو کبھی بھی رہنے والی نہ ہو، زینت الحیات الدنیا۔ پھر کیا ہے اللہ، اصل کیا ہے پھر؟ والباقیات الصالحات، اصل جو باقی رہنے والی چیزیں ہیں نا بھائی، وہ کیا ہیں؟ الصالحات، نیک اعمال۔ اسی آیت کی تشریح میں بعض احادیث میں نیک اعمال کی مثال بتائی گی، تیسرا کلمہ یعنی اللہ کا ذکر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، مطلب نیک کلمات یا نیک الفاظ یا نیک اعمال، صرف ذکر زبان کا نہیں، یہ ہے اصل چیز جو اخلاص کے ساتھ کی جائے یہ باقی رہے گی، اس پر تم اللہ کے حوالے کر کے اس پہ بھروسہ کرنا چاہیے، تم اس کی کمی تمہیں پریشان کرنی چاہیے، ٹھیک ہے، اس کے اندر اگر تم کوئی معقول اضافہ نہیں کر پا رہے ہو تو تمہیں پریشان ہو جانا چاہیے کہ یار میری زندگی میں نیکیاں ختم ہوتی جا رہی ہیں، برائیاں بڑھتی چلی جا رہی ہیں، یا دنیا بڑھتی چلی جا رہی ہے، یا آخرت کی فکر ختم ہوتی جا رہی ہے، ٹھیک ہے، یہی وہ چیز ہے نیک اعمال کے خیرون، یہ زیادہ بہتر ہے عند ربک، تیرے رب کے نزدیک، ثوابا، بدلے کے اعتبار سے، وخیرون، اور یہ زیادہ بہتر ہے عملا، امید لگانے کے اعتبار سے، تو دنیا کی جن چیزوں پہ بھی انسان امید لگاتا ہے، اللہ کہہ رہے ہیں اس سے زیادہ بہتر یہ ہے تم نیک اعمال کر کے امید لگاؤ، دنیا کی جن چیزوں آپ امید لگاؤ گے، دنیا میں زندگی کے لیے لگاؤ گے، یہ دنیا، یہ سب کچھ جو ہے اس کے اندر فانی ہے، اس کا مطلب ہمیں یہ نہیں کہا جاتا کہ ہم سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے پہاڑوں میں نکل جائیں، غاروں میں نکل جائیں، یہ نہیں کہا جا رہا، اس کو تو رہبانیت کہتے ہیں، رہبانیت ہمارے دین کے اندر جائز نہیں ہے، اس کا مطلب یہ کہ این دنیا کے بیچوں بیچ جمیلوں میں رہتے ہوئے تمہارا دل اللہ کی یاد اور آخرت کی فکر سے غافل نہ ہو، ہم جاب بھی کریں گے، ہم خوب اچھے طریقے سے کام کریں گے، ہم اپنی اسکلز کو بھی ہم بڑھائیں گے، ہم لرننگ بھی بہترین انداز میں کریں گے، ہم گھر بھی آباد کریں گے، ہم بچوں کی بھی پرورش کریں گے، لیکن ان سب چیزوں کو ہم اللہ کے حکم کے مطابق کریں گے، اپنی نفسانی خواہشات کے مطابق نہیں کریں گے، اور ان سب چیزوں کو کرتے ہوئے ہم آخرت جو ہماری حقیقی منزل ہے اس پر ہم نظر رکھیں۔ آپ سمجھ رہے ہیں؟ ان آیتوں کا یہ مقصد نہیں ہوتا ہے کہ یار مولوی صاحب کہہ رہے ہیں سب چھوڑ چھاڑو بس نکل جاؤ، کسی کوئی جوگی کوئی صوفی بن جاؤ، نہیں بھائی، یہ تو ہمارا دین سکھاتا ہی نہیں ہے، اپنے سب کچھ کرنا ہے اور بہترین، اور یہ نہیں کہ ہلکی پھلکی محنت کرنی ہے، ایکسلنس کے ساتھ کرنی، بہترین محنت کرنی، جو کام کرنا ہے دنیا میں وہ اچھا کرنا ہے، لیکن ہمارا اس کا اصل مقصد کیا ہوگا؟ اللہ کی رضا، ہم اس لیے جئیں گے کہ اللہ راضی ہو جائے، اس لیے ہم محنت کریں گے کہ اللہ راضی ہو جائے، اس لیے کہ ہم سارے حقوق ادا کر دیں تاکہ آخرت میں ہم بہترین ثواب و بدلہ، نیتوں کے فرق سے ایک چیز عبادت بن سکتی ہے، ہماری یہ محنت، اسٹرگل، سب کچھ کام سب عبادت بن سکتا ہے نیت کے فرق سے۔ اور پھر دوسری چیز جو ہدایت ہے، یہ تو ایک چیز ہوگی کہ تم نے دنیا کے دھوکے کو سمجھنا ہے، اس کی حقیقت کو سمجھنا ہے، تم دنیا کی حقیقت کو سمجھ جاؤ گے۔ اچھا، اب اس کا پریکٹیکل اس کی ٹپ کیا ہے دیکھیں، عام طور پہ ایسا ہوتا ہے کہ جب کسی بھی دنیاوی خواہش یا گناہ کی چاہت ہمارے دل میں ہوتی ہے نا، ہم بغیر سوچے سمجھے عام طور پر ٹریگر ہو جاتے ہیں اور لپک کر جھپٹ کر اس پر عمل کر لیتے ہیں۔ آج کے بعد سے تھوڑا سا یہ معمول بنائیں کہ تھوڑا سوچیں، پوز لے لیں، بولا اچھا اچھا دیکھتا ہوں، پھر سوچیں کہ یار کیا ہوگا اگر میں یہ چیز لے لوں گا، یا یہ گناہ کر لوں گا، یا یہ غلط بات، یا یہ اپنی نفسانی خواہش پوری کر لوں گا تو کیا ہوگا؟ چند لمحوں کی بات ہوگی،
ہے نا, اس کے بعد وہ لذت, وہ راحت, وہ آسانی, وہ خوشی, وہ فیلنگ ختم, اور اللہ ناراض ہو گئے. ٹھیک ہے, ایک تھوڑی میں نے وقتی صرف لذت یا راحت یا سکون یا خوشی کی وجہ سے میں نے اپنے رب کو ناراض کر رہا ہوں. اور یہ کیا ہے, یہ دنیا ہے. اگر میں اس کو چھوڑوں گا اللہ کی رضا کے لیے, اگر یہ غلط ہے اور میں اس کو چھوڑوں گا اللہ کی رضا کے لیے, تو اس کے بدلے میں ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی میں اللہ مجھے کیا کچھ عطا نہیں کریں گے. تھوڑا سا انسان اس کا مذاکرہ کر لے اپنے ذہن میں, اپنے آپ کو پوز کر لے, اپنے نفس کو تھوڑا تسلی دے دے, اچھا تجھے یہ کرنا ہے, کرتے ہیں سب, اگر یہ ڈائلوگ کر لے. ٹھیک ہے, اس کو کہتے ہیں یعنی ایک انسان کا اپنے نفس کے ساتھ گفتگو اور بات چیت کرنا. ٹھیک ہے, اس سے بڑا فائدہ ہوتا ہے. دوسری چیز جو ہمیں اس فتنے سے بچانے کے لیے جو قصہ بتا رہا ہے, نفس پرستی یا دنیا پرستی, دوسری چیز ہمیں بتائی جا رہی ہے کہ آخرت کی یاد, وہ چند آخرت کے مناظر بتائے جاتے ہیں. اگر ہم آخرت کو اپنی زندگی میں دن میں کئی دفعہ یا وقتاً فوقتاً ہم یاد کرتے رہیں گے نا, تو اس دنیا کے کام کرتے ہوئے بھی نا ہماری نظر آخرت پہ رہے گی. لہٰذا ہم بھٹکنے سے بھی بچ جائیں گے, پھسلنے سے بھی بچ جائیں گے, اللہ کی یاد سے غافل اور بھولنے سے بھی بچ جائیں گے. آخرت یاد ہوگی تو انسان سوچے گا یار مجھے اس چیز کا اللہ کے حضور کھڑے ہو کے جواب دینا ہے. اب ان آیتوں کو ذرا تیزی سے ترجمہ دیکھ لیں. اللہ چند منظر بیان کر رہی ہے, 5 منظر ہیں آخرت کے. مقصد کیا ہے کہ پڑھنے والوں کے دل میں آخرت کی فکر پیدا ہو جائے. بس 2-3 منٹ. ٹھیک ہے, مجھے اندازہ ہے کہ بارش ہو رہی ہے اور موسم بڑا خوشگوار. وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ, جس دن ہم پہاڑوں کو چلائیں گے, یعنی وہ ہم نے روئی کی گالوں کی طرح اڑیں گے پہاڑ. وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً, اور یہ زمین بالکل ظاہر ہو جائے گی. یعنی آج زمین پر اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے کہ کوئی چھپنا چاہے تو چھپ سکتا ہے. اور روز محشر جب اللہ پاک تمام انسانوں کو جمع کریں گے تو اس زمین پر کوئی چھپنے کی, کوئی بھاگنے کی کوئی جگہ نہیں ہوگی, کوئی اونچائی نیچائی نہیں ہوگی, زمین بالکل سپاٹ بالکل برابر ہوگی. وَحَشَرْنَاهُمْ, ہم ان تمام انسانوں کو جمع کریں گے. فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا, نغادر, ہم نہیں چھوڑیں گے ان میں سے کسی ایک کو. آدم سے لے کر علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آخری انسان, ہر انسان اللہ کے حضور پیش ہو. کسی کسی کی کوئی مجال نہیں کہ کوئی چھپ سکے, کوئی بھاگ سکے یا بھول جائے اللہ پاک کسی کو, نہیں. وَعُرِضُوا عَلَىٰ رَبِّكَ صَفًّا, یہ دوسرا منظر. اور سب کو اللہ کے حضور صف در صف, قطار اور لائن کی صورت میں پیش کیا جائے. باری باری اللہ کے حضور پیش ہو رہے ہو. ٹھیک ہے, میزان ترازو لگا ہوا ہوگا, نیک اعمال اور نامہ اعمال سامنے موجود ہوگا. اعمال تلیں گے, جس کے اعمال زیادہ ہوں گے, نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوگا, اس کو اس کے دائیں ہاتھ میں اس کا جو ہے نا اس کا کیا کہتے ہیں رپورٹ کارڈ دے دیا جائے گا, نامہ اعمال دے دیے جائیں گے. اور جو ناکام ہوگا بائیں ہاتھ میں. عجیب. اور اللہ فرمائیں گے لقد جئتمونا, دیکھو تم سب آ گئے نا, کما خلقناکم, ہم نے اس طرح تمہیں دوبارہ پیدا کر دیا جس طرح پہلے پیدا کیا تھا. اور تم میں سے تم لوگ سمجھتے تھے, تمہارا گمان یہ تھا, اللہ نجعل لکم موعدا, کہ ہم نے تمہارے لیے کوئی وعدے کا دن مقرر ہی نہیں کیا. آج بھی دنیا کے کھربوں انسان, اربوں انسان یہ سمجھتے ہیں کہ آخرت نام کی کوئی چیز نہیں ہے نا. پھر اللہ یہ فرمائیں گے, پھر اگلا منظر یہ بیان کرتے ہیں, یہ اب چوتھا منظر ہو گیا. وہ وضع الکتاب, نامہ اعمال سجا دیے جائیں گے, رکھ دیے جائیں گے باری باری. لوگ آتے جائیں گے, ان کے نامہ اعمال پیش ہوتے جائیں گے. اب ظاہر بات ہے کچھ لوگوں کے لیے جنت کا فیصلہ ہو, وہ خوشی خوشی سب کو دکھاتے پھریں گے. پھر فرشتے بڑے اعزاز اکرام کے ساتھ, ٹھیک ہے, کندھوں پہ گودوں میں, اللہ ہی جانتا ہے, تختوں پہ اٹھاتے ہوئے ان کو جنت میں لے جائیں گے. ایک طرف جنت, ایک طرف جہنم ہو. کچھ لوگ ناکامی کا فیصلہ ہو, تو چل رہے ہوں گے, چلا رہے ہوں گے, فرشتے گھسیٹتے ہوئے ان کو جہنم کی طرف لے کے جا رہے ہوں گے. اب جو پیچھے لائن میں لگے ہوئے ہیں ان کو پتا ہے کہ ہماری دنیا کی کرتوت کیا ہے. لہٰذا اللہ فرماتے ہیں فطر المجرمین, یہ مخاطب پڑھنے والے, تو دیکھے گا کہ جو مجرم لوگ ہیں نا, مشفقین مما فیہ, یہ ڈر رہے ہوں گے اپنے ان کرتوتوں سے, فیہ جو اس کتاب میں نامہ اعمال میں لکھے گئے ہوں. ان کو پتا ہے. وہ یقولون, اور یہ کہہ رہے ہوں گے, یا ویلتنا, ہائے ہماری بربادی, ہائے افسوس, ہائے ہماری تباہی, ما لہذا الکتاب, یہ کسی کتاب ہے نامہ اعمال, لا یغادر صغیرہ, نہ تو اس نے کوئی چھوٹی چیز چھوڑی, ولا کبیرہ, نہ کوئی بڑی چیز چھوڑی, الا احصا, سب کو لکھ کر محفوظ کر لیا. یعنی کوئی بھی عمل اللہ سے چھپے گا. اللہ فائنل تفسیر اللہ فرماتے ہیں وَوَجَدُوا, یہ تمام انسان پائیں گے, ما عملو, دنیاوی زندگی میں انہوں نے جو کچھ بھی کیا, حاضرہ, سامنے. اور ایسا نہیں ہوگا کہ اللہ جس سے ناراض ہوں گے تو خود بخود ان کے ساتھ کچھ زیادتی ہو جائے گی. نہیں, لا یظلم ربک احدا, لا عادل ہے تیرا رب,
किसी पर भी जर्रा बराबर भी जुल्म। खुलासा ये कि अगर मुझे दुनिया और नफ्स के फितने से अपने आप को बचाना, अपनी फैमिली को बचाना, तो मुझे दो चीजों की फिक्र करनी होगी। नंबर एक, मैं दुनिया की जीनत, दुनिया की रौनक, दुनिया के तमाशों की हकीकत समझूं। दुनिया में जिस चीज को हम पीक और उरूज कहते हैं ना, वहीं से जवाल की इब्तिदा होती है। मैक्सिमम अगर कोई इंसान जिस पीक पर पहुंच सकता है अपनी लाइफ के, उसके बाद ऊपर नहीं जा सकता, तो उसके बाद फिर क्या होगा? जिस चीज की हम मेहनत कर रहे हैं, यानी जो हमारी जिंदगियों की मेराज है, लाइफ में इस पीक पर पहुंचे, हर बंदे ने कोई स्टैंडर्ड बनाया होता है ना, उससे ऊपर तो नहीं जा सकते। अब जब ऊपर नहीं जाते तो फिर क्या होता है? ये दुनिया का कायदा है, इसमें कोई चीज अपनी जगह पे स्टिल बरकरार नहीं रहती। जब हम ऊपर नहीं जाते तो अब जरा सोचें इस पॉइंट को, कि जिस बात को हम पीक समझ रहे हैं ना, वही हमारी जवाल की इब्तिदा है। ये दुनिया है भाई। इस दुनिया की हकीकत को समझे, लपक कर झपट कर बगैर सोचे समझे हर चीज को इख्तियार ना करें। हमें पता होना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, किस मकसद से कर रहे हैं। ठीक है, और अल्लाह के हुजूर जवाब देना। नंबर दो, आखिरत को अपनी महफिलों में, अपनी जिंदगी में ताज़ा रखें। आज हमारे घरों में, दोस्तों में, हमारी महफिलों में आखिरत की कोई बात ही नहीं होती, दुनिया के तस्करे होते। जिस चीज का तस्करा हम ज्यादा करते हैं, वही उसकी अहमियत हमारे दिल के अंदर आती है। अगर हमारे घरों में, हमारे दोस्तों में, आपस में दिन में चले, हर वक्त नहीं तो चंद मर्तबा आखिरत का तस्करा आ जाएगा, और हम सोचा करेंगे सोते हुए जागते हुए कि यार अल्लाह के हुजूर पेश होना, और ये सारे आखिरत के मनाजिर, तो अल्लाह की जात से उम्मीद है कि हम इस फितने से बच जाएं। जज़ाकुमुल्लाह खैर, अहसन। ठीक है। तो ये ऑनलाइन जो साथी थे, प्लीज आप लोग मुझे बता सकेंगे कि क्या आपको आवाज क्लियर आ रही थी सेशन में? जी आ रही थी। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाह। सही है।